الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. خیر مقدم ہے ناظرین، آپ کا اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل کے پروگرام میں. آج کی بزم میں ہم آپ کو چند ان سوالوں کا جواب دینے کی کوشش کریں گے جو عام طور پر جنسی مسائل کے تعلق سے اٹھائے جاتے ہیں، کہے جاتے ہیں. سب سے پہلا سوال تو یہ کیا جاتا ہے کہ آخر یہ شرم و حیا والی باتیں اس طرح سے کیوں کی جاتی ہیں؟ بہت سارے لوگ اس پر اعتراض کرتے ہیں، بہت سارے لوگوں کو تعجب ہوتا ہے مولوی ہو کر ایسی باتیں کر رہے ہیں، عالم ہو کر اور ایسی باتیں، ٹی وی پہ آ رہی ہیں اب یہ باتیں. اس انداز سے بہت سارے لوگ طرح طرح کے اعتراضات جتایا کرتے ہیں، لیکن یہ بھول جاتے ہیں اگر آپ اپنے نوجوانوں کے لیے صحیح راستہ نہیں چنیں گے، ان کا مارگ درشن نہیں کریں گے، ان کو سیدھے راستے کی رہنمائی نہیں کریں گے، تو ہمارے چاروں طرف پھیلے ہوئے شیطانی جالوں میں ہمارے نوجوان ضرور پھنس جائیں گے. اور ہم دیکھ رہے ہیں آج جنسی مسائل کو لے کر ہمارے نوجوانوں کے موبائل اور ان کے لیپ ٹاپ اور اسی طرح سے نیٹ پر ان کا دن و رات ان مسائل کو دیکھنا کس قدر ان کی اخلاقی گراوٹ کا سبب بن رہا ہے. یہ اسی لیے ہے کہ ہم نے ان کو جو ضروری تھا وہ نہیں بتایا، اس لیے انہوں نے اپنے آپ ایک راستہ چن لیا. اور ظاہر ہے کہ وہ راستے ان لوگوں کے کنٹرول میں ہیں جو شیطان کے نہ صرف یہ کہ چنگل میں ہیں بلکہ شیطان کی اس کے مشن کی پوری پوری تبلیغ کرتے ہیں. اس لیے ان چیزوں نے ہمارے نوجوانوں کو صحیح راستے سے ہٹا کر غلط راستے پر ڈال دیا ہے. بہت سارے نوجوان وقت سے پہلے اپنی جوانی کو ختم کر لے رہے ہیں، اور بہت سارے نوجوان ایسے بھی ہیں جو ان مسائل میں پڑھ کر اپنی بنیادی ضرورتوں اور بنیادی اپنے کاموں سے غافل ہو کر محض اسی کے ہو کر رہ گئے ہیں. ہم چاہتے ہیں تاکہ ہمارے نوجوان صحیح رہنمائی، اسلامی نقطۂ نظر سے کی ہوئی رہنمائی کو اپنے لیے کافی سمجھیں اور ان خطروں سے آگاہ ہو جائیں جو خطرے ان پر منڈرا رہے. اس لیے یہ پروگرام شروع کیا گیا اور اس نقطۂ نظر کے ماتحت ان اللہ لا یستحی من الحق، حق بات کہنے سے اللہ رب العزت بھی نہیں شرماتا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی نہیں. اور یہی فرمان ہے اللہ اور اس کے رسول کا کہ حق بات کہنے میں اگر ہم شرم کریں گے تو حق کو چھپانے کے ملزم ٹھہریں گے. ایک اور سوال ہوتا ہے، آخر مرد اور عورت کا ملن، جنسی تعلق، یا اس کو دوسرے لفظوں میں کہیے کہ مرد عورت کا ملن صرف اس لیے ہے تاکہ انسانیت اور انسان باقی رہیں، لیکن تناسل کا سلسلہ جاری رکھنے کی وجہ سے دنیا دن دونی رات چوگنی ترقی کر رہی ہے اور اس دنیا میں انسان موجود ہے اور موجود رہے گا. گویا کہ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مرد و عورت کا ملن، ہم بستری، مجامعات، معاشرت، شادی بیاہ، یہ سب کچھ صرف ایک مقصد کے لیے ہے، اور وہ مقصد ہے نسل انسانی کا بقا، انسانی نسل کی محافظت. اور اس کے لیے وہ دلیل کے طور پر یہ بھی کہتے ہیں کہ دیکھیے اس کے اندر جو اعضاء استعمال ہوتے ہیں اس کو اعضاء تناسل کہا جاتا ہے. اعضاء تناسل کا مطلب ہے
وہ آزاد جس کی وجہ سے نسل کا بقا، اس کا تحفظ ضروری ہوا ہے، اور ہماری نسل جس کی وجہ سے باقی ہے، اس لیے اس کو آزاد تناسل کہا جاتا ہے، یعنی نسل کے بڑھنے کا جو ذریعہ ہے یہ وہ عزو ہے۔ ہم دیکھتے ہیں ہمارا سماج ہو یا انسان کے بنائے ہوئے قانون یا آسمان سے نازل ہونے والے قانون جس کو ہم شرعی قانون کہیں، یہ تمام ایک مرد اور ایک عورت کا ملنا، باہم مباشرت کرنا، مجامعت کرنا، ہم بستر ہونا قانون کے تحت ہے، سماج کے اصول کے تحت ہے، شریعت کے بنائے ہوئے قاعدے کے مطابق ہے، تو اس کو جائز اور درست کہتے ہیں، اور اگر اس کے برخلاف ہے تو اس کو ناجائز و حرام قرار دیا جاتا ہے۔ اور سماج، قانون اور شریعت کے دائرے سے باہر رہتے ہوئے ایک مرد اور ایک عورت کا ملنا اور اس کے ذریعے سے بچے کی پیدائش ہونا، چونکہ یہ ناجائز ہے، اس لیے اس ذریعے سے ہونے والے بچوں کو ہمارے سماج میں حرامی بچہ کہا جاتا ہے، اور ان ماں باپ کو حرام کاری کرنے والا کہا جاتا ہے۔ اس سے یہ بات ظاہر ہوئی کہ یہ کام ہمیشہ قانونی دائرے میں، سماج کے دائرے میں اور شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے کرنا چاہیے۔ اس سے ایک اور بات یہ ثابت ہوئی، بذات ہی یہ کام مذموم نہیں ہے، برا نہیں ہے، برا یہ ہے کہ ہم اس کام کو قانون کے دائرے سے باہر کریں، برا یہ ہے کہ ہم سماجی بندنوں کو الجھ کر آگے چلے جائیں، اور اگر ہم سماج کے مطابق، شریعت کے مطابق یہ کام کرتے ہیں تو یہ بقائے نسل انسانی کا ذریعہ بھی ہے اور ہمارے سماج کو بہتر انداز میں چلانے کا ایک سبب بھی ہے۔ آئیے ذرا ایک دوسرے مسئلے پر نظر ڈال لی جائے۔ ہم نے ذکر کیا تھا کہ بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ مرد و عورت کا ملن یہ بقائے نسل انسانی کے لیے ہے، لیکن ایک دوسرا گروہ ہے جو کہتا ہے کہ یہ بات صحیح نہیں ہے، بلکہ مقصد اس کا، مدعا مجامعت کا، مباشرت کا، حصول لذت ہے، لذت کا حصول ہے۔ اگر لذت کا حصول نہ ہو تو انسان یہ کام نہیں کرے گا۔ یہ لذت کا حصول کہاں تک دلائل کی روشنی میں درست ہے، اس بات کو جاننے کے لیے ہم بریک کے بعد اپنی بحث کو جاری رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ خیر مقدم ہے ناظرین، آپ کا ایک بار پھر اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل۔ اس پروگرام میں ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ حصول مدعا مجامعت کا، یا یوں کہیں کہ مجامعت کا مدعا کیا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ بقائے نسل انسانی اس کا مدعا ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں بلکہ حصول لذت۔ لیکن جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ حصول لذت اس کا مدعا ہے، اس کی دلیل کیا ہے، تو وہ جواب دیتے ہیں کہ دیکھیے، انسان کے علاوہ کچھ اور مخلوقات بھی ہیں، نباتات، اسی کے ساتھ حیوانات۔ نباتات کو لیتے، پھول کھلتے ہیں، پھول کھلتے ہیں ایک خاص موسم میں، پھول کھلتے ہیں اور ان پھول میں مادہ منویہ موجود رہتا ہے، نر کا بھی اور مادہ کا بھی۔ اللہ رب العزت کچھ ہوائیں ایسی چلاتا ہے جو ہوائیں نر و مادہ کا ملاپ کراتی ہیں، اسی کو ارسلنا الریاح لواقح، قرآن میں ذکر کیا گیا۔ ایک اور ذریعہ بھی ہوتا ہے، مکھیاں، تتلیاں، بھونرے اور بہت ساری اسی طرح کے پتنگے آ کر بیٹھتے ہیں نر پھول پر، جس پر مادہ منویہ نر کا موجود ہے، اور یہاں سے رس چوس کر پھر اڑتے ہیں، جا کر مادہ کے اس پہ بیٹھتے ہیں۔ ان کا مقصد، یا ان کے علم میں یہ بات ہرگز نہیں ہے کہ ہم اس لیے ایسا کر رہے ہیں، وہ تو اپنے رس کے چکر میں پھر رہے ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے ایک نظام کو ان کے اس حرکت سے جوڑ دیا ہے۔ تو یہاں مادہ منویہ نر کا لے جا کر مادہ سے، مادہ کا لے جا کر نر سے ملاتے ہیں، اور اسی سے تمام نباتات میں پھل آتے ہیں۔ لیکن یہ کب ہوتا ہے؟ ایک خاص موسم میں۔
एक खास मौसम में फूल खिलते हैं, हर मौसम में फूल नहीं खिलते। ऐसे ही आप देखिए हैवानात में जितने भी चौपाए हैं, इन चौपायों में मादा को ख्वाहिश होती है। जब वो इस्तकरार हमल के लिए तैयार होती है पूरे तरीके से, तो उसके अंदर तब्दीलियां पैदा होती हैं और वो ख्वाहिशमंद होती है नर की, और सब तरीके से वो अपने आप को उजागर करके लाती है। बल्कि बाज जानवर तो इस आलम में नहायत ही बेचैनी का इजहार करते हैं। भैंस, गाय, बकरी, उर्दू में कहते हैं कि अल्लाती हैं। अल्लाती हैं यानी डकराती हैं, चीखती हैं, चिल्लाती हैं नर के मुतालबे के लिए। और फिर जब नर के पास उनको ले जाया जाता है तो उसके बाद वो शांत हो जाती हैं और दोनों का मिलन होता है। इस्तकरार हमल के बाद बहुत थोड़ी मुद्दत में फिर जब उनको ये एहसास होता है कि हमल ठहर गया है, फिर उसके बाद नर को वो अपने पास भटकने भी नहीं देती, बल्कि दूर रहती हैं और उसको मार कर वहाँ से भगा देती हैं। इसके बरखिलाफ इंसान को आप देखिए, मर्द औरत के पास जाता है और वहाँ अपनी ख्वाहिश पूरी करता है, लेकिन इसका कोई ख़ास मौसम नहीं होता। इसी तरह से उसकी वो कैफियत नहीं होती जो जानवरों की होती, चौपायों की होती है। यहाँ पर नर मुतालबा करता है, ख्वाहिश का इजहार करता है, उसके अंदर ये चीज़ ज़्यादा होती है और वो जाकर मादा को या औरत को इसके लिए तैयार करता है। बोसो किनार के ज़रिए, उसको छेड़छाड़ के ज़रिए, कुछ ऐसी बातें करके जिससे उसका दिल लुभाए और उसको इस काम के लिए तैयार करे। फिर एक और बात, इस्तकरार हमल के बाद हैवानात नर को मादा अपने पास आने नहीं देती, लेकिन यहाँ इंसानी समाज में, इंसानी माशरे में ये बात बराबर चलती रहती है इस्तकरार हमल के बाद भी। तो इससे ये ज़ाहिर होता है कि महज हम बिस्तरी मुजामियात या मुबाशरत का मकसद हुसूल औलाद नहीं है बल्कि हुसूल लज्जत भी है, और ये दोनों हमारे लिए ज़रूरी हैं और इन दोनों की बेस पर ही ये रिश्ता कायम है। तो लिहाजा किसी एक को ये कहना कि मुजामियत का मुद्दा सिर्फ बकाए नस्ल इंसानी है या सिर्फ हुसूल लज्जत है, ये नहीं कह सकते, बल्कि ये दोनों ही उसका मुद्दा है और दोनों के लिए ही इंसान एक दूसरे से मिलता है। और अगर ऐसा ना होता, सिर्फ बकाए नस्ल इंसानी मकसद होता, तो इस्तकरार हमल के बाद फिर मर्द औरत का मिलन ना होता। हम देखते हैं कि इस्तकरार हमल के बाद भी बोसो किनार के ज़रिए मादा के या औरत के जिस्म को सहलाने, गुदगुदाने या इसी तरह की और सूरतें इख्तियार करने से उसकी तरफ से तकाजा शदीद हो जाता है और फिर वो दोनों मिलन के लिए तैयार हो जाते हैं। हम एक और चीज़ भी देखते हैं मर्दों में या इंसानों में, नर व मादा के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक बड़ा वाज़ह फ़र्क रखा है। इंसान में मादा को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर तरह खूबसूरत, नरम व नाजुक, दिलचस्प, जाज़िब नज़र, रानाई वाला, नज़ाकत और इश्वा तराजी वाला बनाकर भेजा है। बरखिलाफ मर्द के उसके अंदर सख्ती है, ताकत और कुव्वत है, मर्दानगी है, वजाहत है, लेकिन उसके अंदर ये नरमी और नज़ाकत नहीं है जो औरत के अंदर होती है। लेकिन इसके बरखिलाफ हम जानवरों को देखते हैं तो हर नस्ल में बकरा हो, गाय हो, भैंसा हो, हाथी हो, शेर हो, कोई भी हो, उसमें मादा के मुकाबले में नर को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खूबसूरत बनाया है। और ये खूबसूरती उसकी, नर की,
ڈیل ڈول کے اعتبار سے اور اس کے فر کے اعتبار سے، اس کے ظاہر کے اعتبار سے، ان تمام اعتبارات سے مادہ کو نر کی طرف کھینچنے اور کشش برقرار رکھنے کا ذریعہ بنا دیتی ہے، جبکہ انسانی سماج میں مرد عورت کے مقابلے میں خوبصورت نہیں ہے، عورت زیادہ خوبصورت ہے۔ اور شریعت نے اسی لیے اس کو حکم بھی دیا ہے زیب و زینت کرنے کا، حکم بھی دیا ہے، اس کو اجازت بھی دی ہے سونے چاندی کے پہننے کا، ریشم کے کپڑے استعمال کرنے کا، جبکہ مرد کے لیے ریشم کے کپڑے، سونے کا استعمال، زیب و زینت، بناؤ سنگار، ان تمام چیزوں کو منع کر دیا ہے۔ اس سے یہ بات خوب اچھی طرح سے ظاہر ہو جاتی ہے کہ اللہ رب العزت نے انسانی سماج کو ایک خاص مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، دوسرے مجامعت اور مباشرت کا مدعا صرف نسل انسانی کا بقا نہیں ہے بلکہ حصول لذت بھی ہے۔ اور اسی کو ہم دیکھتے ہیں کہ احادیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اجاگر کیا ہے۔ ایک اچھی عورت، بہتر اور آئیڈیل عورت کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا، کون سی خاتون آئیڈیل ہے، بہتر ہے، اچھی ہے، فرمایا اذا رأیتها سرت کا، وہ عورت کہ جب تو اسے دیکھے تو وہ تجھے خوش کر دے، اس کا ظاہر، اس کا لباس، اس کا زیب و زینت، اس کا بناؤ سنگار، اس کی ظاہری شکل و صورت، اس کا مسکرانا، ادا کے ساتھ، نزاکت کے ساتھ تیری طرف دیکھنا، یہ ساری چیزیں تیرے دل کو بھا جائیں، جب تو دیکھے تو وہ تجھے خوش کر دے، اس کے اندر بڑی حکمتیں پوشیدہ ہیں۔ یہ چیز اللہ رب العزت نے عورت کے اندر رکھی ہے، مرد کے اندر یہ چیزیں نہیں ہیں، اور اسی لیے عورت کو داڑھی نہیں، مرد کو داڑھی دی ہے، وجاہت، مردانگی، ان تمام چیزوں سے مرصع کیا مرد کو اللہ رب العزت نے، اور عورت کو ان چیزوں سے خالی رکھا۔ اسی لیے اس کے ظاہری شکل و صورت سے لے کر اس کے لباس، تراش خراش، زیب و زینت، بناؤ سنگار، چلنا پھرنا، بات چیت، یہاں تک کہ اس کے آواز میں بھی جو لوچ رکھی اللہ رب العزت نے، وہ لوچ مرد کی آواز میں نہیں ہے، اور مرد کے اندر اگر وہ لوچ پیدا ہو تو وہ مرد کے لیے عیب شمار کی جاتی ہے، اور عورت کے اندر وہ لوچ، وہ نزاکت نہ ہو تو وہ عیب شمار کی جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسانی سماج، انسانی معاشرہ دیگر سماجوں اور معاشروں سے الگ اور جدا ہے، اور اس کے یہاں مجامعت کا مدعا، جہاں حصول بقائے نسل انسانی ہے وہیں حصول لذت بھی ہے۔ اسی لیے مومنوں کے لیے، صالحین کے لیے، تقوی شعاروں کے لیے اللہ رب العزت نے اس دنیا کے بعد جنت کا وعدہ کیا، اور جنت میں حوروں کا وعدہ کیا، جن کی صفت میں یہ ذکر کیا گیا، ما لا عین رأت ولا اذن سمعت، ایسی ہیں کہ ان جیسی عورت کسی نے دیکھی نہیں، اور کسی کے دل میں ان جیسی عورت کا خطرہ بھی نہیں گزرا، کسی انسان یا جن نے ان کو آج تک چھوا نہیں ہے، انچھوئی ہیں۔ یہ چیزیں بتلاتی ہیں کہ حصول لذت بھی مقاصد جمع میں سے ہیں۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلے ایپیسوڈ میں ہم آپ کو بتلائیں گے کہ مجامعت کے لیے کیا آداب اور کیا قواعد اور کیا اصول رکھے گئے ہیں۔ تب تک کے لیے رخصت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔